बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे, खुश व खुर्रम होंगे, अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे और अल्लाह ताला हमेशा आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। बेटा जी, उर्दू की क्लास का वक्त जो है वो हुआ चाहता है और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ख़त, जो कि है छोटे भाई के नाम ख़त, आवारा लड़कों की सोहबत से बचने और पढ़ाई की में दिलचस्पी की तलकीन के लिए जो है वो ख़त हम जो है आज राइट करेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो आप साथ साथ नोटबुक पर जो है वो नोट करते जाएं। उसके अलावा आप फ़र्स्ट ऑफ ऑल जो है वो मेरे सारे पॉइंट्स को आप गौर से सुनेंगे और सारे सेंटेंसेस जितने भी इस ख़त में हम करेंगे वो आप गौर से सुनेंगे और उनको सुनने के बाद जो है आप एक बार ख़ुद से अपने माइंड में जो है उसको रिवाइज़ करेंगे और उसके बाद जो है आप रजिस्टर पे जो मैंने उर्दू के लिए लगवाया है उस पर आप राइट करेंगे और फिर बाद में ख़ुद से अपनी नोटबुक्स पर जो रजिस्टर है उस पर गलतियाँ नोट करेंगे और इसके अलावा आप पर्सन मुझे भी सेंड कर सकते हैं, मैं उसको चेक करूँगी। जी बेटा, पैटर्न मैंने इस बार एक बार फिर से जो है वो मैंने लिखा है ताकि आपका रिवाइज़ हो जाए। फर्स्ट असेसमेंट में बहुत सी लेटर पैटर्न में जो है वो मिस्टेक्स थी, जिनको जो है एक बार रिवाइज़ करेंगे तो वो आपकी दूर हो जाएंगी। हम यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे इंतहाई दाएं जानिब इम्तहानी मरकज़, उसके बाद डेट लगाई है मैंने, ये देखें किस तरीके से लगाई है और यहाँ पर जो आपकी मिस्टेक थी वो इस जगह पर थी कि आप लोग इम्तहान गाह लिख रहे हैं, कमरा इम्तहान लिख रहे हैं या एक दो वर्ड्स और थे जो आप इस जगह पर लिख रहे हैं। तो बेटा जी, बोर्ड पैटर्न के अकॉर्डिंग आपने इंतहाई दाएं जानब से जब लेटर स्टार्ट करना है, ख़त स्टार्ट करना है, ख़त शुरू करना है, तो आपने पहले इम्तहानी मरकज़ लिखना है, उसके बाद डेट जो है वो मोस्टली जो थी वो आपकी ठीक है। इसके अलावा आप इंटरनेशनल काउंटिंग में भी डेट लगा सकते हैं। इसके अलावा इससे पहले हम जो है लेटर पैटर्न बड़े अच्छे तरीके से रिवाइज़ कर चुके हैं, उसके लिए जो है स्मार्ट क्लासरूम में भी वीडियो है, अगर दोबारा से आप एक बार उसे देखना चाहें तो आप उसे देख लें ताकि आपका लेटर पैटर्न के जो 5 नंबर हैं वो तो आपके अच्छी तरह से जो है वो तैयार हो जाए। उसके बाद आज चूँकि हम छोटे भाई के नाम ख़त लिख रहे हैं तो अलकाब में हम प्यारे भाईजान लिखेंगे और अदाब अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर बेटा 9th क्लास का जो बोर्ड पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग ख़त्मा की अलामत आती है, तो आप भी यहाँ पर ख़त्मा ही लगाएं। उसके बाद मवाद में आप क्या लिखेंगे, सबसे पहले हम जो हैं उनकी खैरियत के बारे में दरियाफ्त करेंगे और खैरियत में आप यूँ लिख सकते हैं अस्सलाम वालेकुम के बाद फ़ौरन से आप कैसे हो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाए और तुम्हें जो है शहरा इल्म पर गामज़न रखे, हमारे और तुम्हारे मुश्तरका ख्वाबों की ताबीर अता फरमाए, आमीन। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में आप लिखेंगे कि तुम्हारे स्कूल की तरफ से इरसाल कर दे तुम्हारी महाना तालीमी कारकर्दगी का जो सबूतनामा है वो मौसूल हुआ है। अच्छा, आपको पता है कि हम आवारा लड़कों की सोहबत से बचने और पढ़ाई में दिलचस्पी की तलकीन के लिए ख़त लिख रहे हैं, तो अब खैरियत भी हमने दरियाफ्त कर ली। तो अब हमने असल मुद्दे की तरफ आना है कि क्या है वो ये है कि स्कूल की तरफ से इरसाल कर दे ग्रामीनामा मिला है और जिसको पढ़कर जो है वो बड़े भाई कह रहे हैं कि मुझे बेहद परेशानी हुई है और वो परेशानी इसलिए हुई है कि उन्हें मालूम हुआ है ख़त पढ़कर कि जो छोटे भाई हैं वो अपने मकसद हयात को भूल गए हैं, जो असल मकसद था उससे हट गए हैं, उसको भूल गए हैं और इसके अलावा दीगर ज़राए से भी उन्हें मालूम हुआ है कि उनके इल्म में ये बात आई है कि तुम जो छोटे भाई की सोहबत है वो बुरे लड़कों के साथ है। उन्होंने सिगरेट नोशी शुरू की है और इन तमाम अमूर को मद्देनज़र रखते हुए जो है बड़े भाई जो हैं वो छोटे भाई को ख़त तहरीर कर रहे हैं और बड़ा भाई होने के नाते उन्हें कुछ ज़रूरी नसीहत जो है वो कर रहे हैं कि मैं तुम्हें अब्बा जान की ख्वाहिश याद दिलाता हूँ कि वो कहते थे कि मेरा हारिस तो बड़ा होकर जो है वो डॉक्टर बनेगा, और जब छोटा भाई अपने बचपन में था तो तब वो क्या करता था कि वो स्टेथोस्कोप जो है वो कानों में लगाया करता था और घूमा करता था, तो सभी घर वाले देखकर उसे खुश हुआ करते थे कि हारिस जो है वो बड़ा होकर डॉक्टर बनेगा। लेकिन हारिस यानी जो ये छोटे भाई का नाम मैं यहाँ पर कह रही हूँ,
اور حارث جو ہیں وہ مقصد اپنا بھول چکے ہیں۔ اب بڑے بھائی اسے نصیحت کر رہے ہیں کہ حارث بھائی مقصد کے ساتھ زندگی جو ہے نا وہ پھول ہوتی ہے، خوبصورت ہوتی ہے، اور بغیر مقصد کے بلا مقصد زندگی جو ہوتی ہے وہ کانٹے کی مانند ہوتی ہے۔ اس لیے اپنے مقاصد کو مد نظر رکھو گے تو تم کبھی نہ بھٹکو گے۔ برے دوست ہمیشہ جو ہوتے ہیں وہ نقصان اور دکھ دیتے ہیں، اور انسان دنیا سے بھی جاتا ہے اور دین سے بھی۔ اور آپ کو بھی یہ بات بیٹا جی پتہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کے دوست اچھے نہیں ہوتے تو وہ آپ کو اچھی گائیڈ لائن بھی نہیں دیتے، آپ کی رہنمائی نہیں کرتے۔ تو اس لیے جو دوست ہیں وہ ہمیں اچھے دوست کا انتخاب کرنا چاہیے تاکہ وہ آپ کو اچھائی اور برائی کے بارے میں بتا سکے اور آپ اپنی زندگی میں سیدھے راستے پر جو ہے وہ گامزن رہیں۔ اب یہ آپ لکھ رہے ہیں، اس کے علاوہ آپ یہ بھی قرآن مجید اور احادیث کا حوالہ دے سکتے ہیں کہ قرآن مجید اور احادیث مبارکہ بھی جو ہے وہ اس سلسلے میں ہماری رہنمائی کرتے نظر آتے ہیں، اور قرآن مجید جو ہے وہ علم کی اہمیت جو ہے وہ بیان کرتا ہے کہ کیا علم والے اور بے علم برابر ہو سکتے ہیں۔ یہ آپ ریفرنس لکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے آوارہ لڑکوں کی صحبت جو ہے وہ اختیار کر لی ہے چھوٹے بھائی نے، تو اس کے لیے آپ لکھ سکتے ہیں تخم تاثیر صحبت کا اثر۔ اس کے علاوہ کوشش کے حوالے سے آپ یہ لکھیں کہ آپ بھائی جان جو ہے وہ اپنے مقصد کے حصول کے لیے کوشش کریں، وہ مقصد جس کے لیے آپ کو گھر والوں نے دور بھیجا ہے، اور جو مقصد آپ نے اس زندگی سے پہلے، اس وقت سے پہلے جو تھا وہ اپنے لیے مقصد جو تھا وہ چنا تھا، وہاں پر آپ لکھ سکتے ہیں کہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ آپ اس میں لکھ سکتے ہیں کہ پیارے بھائی آج وقت جو ہے وہ تمہارے ہاتھ میں ہے، فیصلہ تم نے کرنا ہے کہ پیچھے ہٹنا ہے یا آگے بڑھنا ہے۔ برے دوستوں کی دوستی کا انجام جو ہے وہ ہمیشہ نامرادی ہوتا ہے، اور علم دوستی والے ہمیشہ اپنی مراد پاتے ہیں۔ اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، یعنی چھوٹے بھائی کے ہاتھ میں ہے۔ اس کے علاوہ مزید آپ یہاں پر ریفرنس ایڈ کر سکتے ہیں کہ جو لوگ محنت کرتے ہیں زندگی میں بے شک وہی کامیاب ہوتے ہیں، اور نہال اس گلستان میں جتنے بڑے ہیں ہمیشہ وہ نیچے سے اوپر چڑھے ہیں۔ اور یہ ریفرنس جو ہیں آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ 2 ریفرنس جو ہیں وہ آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ 2 جو ہیں وہ میں نے اورلی آپ کو بتائے ہیں برے دوستوں کی صحبت سے بچنے کے لیے کہ آپ برے دوستوں کی صحبت سے بچیں۔ اس کے بعد یہ ایڈ کر سکتے ہیں تخم تاثیر صحبت کا اثر۔ اس کے علاوہ پڑھائی میں دلچسپی کے حوالے سے آپ نے کہنا ہو تو قرآن کی حدیث کا جو ہے وہ آپ حوالہ دے سکتے ہیں کہ کیا علم والے اور بے علم جو ہے وہ برابر ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ پھر اس کے بعد جب آپ نے یہ 3 پیراگراف میں لکھنا ہے اور درمیان میں ریفرنس ایڈ کرنے ہیں اس پیٹرن کے اکارڈنگ جو ہم پہلے بھی فالو کرتے ہیں، جو پہلے بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں، اس کے بعد آپ نے دعائیہ کلمات آپ نے لکھنے ہیں، اور دعائیہ کلمات میں آپ نے پریشانی کا اظہار بھی کرنا ہے کہ والدہ اور ابا جان جو تھے وہ دونوں بھی آپ کی ان حرکات کی وجہ سے یا آپ کی اس تعلیم میں جو صورتحال ہے اس کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہے، اور میں آپ کے لیے جو ہے وہ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت کے رستے پر چلائے یا ہدایت کا رستہ اختیار کرنے کی جو ہے وہ توفیق عطا فرمائے۔ یہ دعائیہ کلمات میں آپ لکھیں گے کیونکہ بھائی کو ہم خط لکھ رہے ہیں دلچسپی کی تلقین کے لیے، اور وہ 12 لڑکوں کی صحبت اختیار کر چکا ہے، تو دعائیہ کلمات بھی اس حساب سے اس حوالے سے ہم لکھیں گے کہ میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سیدھے رستے پر، ہدایت کے رستے پر جو ہے راستے پر گامزن کرے۔ اس کے بعد اختتامیہ جو ہے وہ آپ نے اس طرح سے کرنا ہے، والسلام آپ کا بڑا بھائی، کیونکہ بڑا بھائی خط لکھ رہا ہے نا چھوٹے کو، تو آپ یہاں پر لکھیں گے آپ کا بڑا بھائی الف بے جیم۔ تو بیٹا جی یہ ہمارا آج کا خط تھا، اب آپ اسے ایک بار ریوائز کریں، آپ ہیلپ لے سکتے ہیں اپنی شرح سرمایہ سے، امتحانی سے، یہ جو بھی آپ کے پاس بک ہے یا نیٹ سے سرچ کر کے یا میری ویڈیو سے جو میں نے مٹیریل جو مواد جو حوالے آپ کو دیے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ خط لکھیں۔ اور پلیز خط لکھتے وقت بیٹا اب آپ 9th کلاس میں ہیں تو خط کی لینتھ کا جو ہے وہ آپ نے خیال رکھنا ہے۔ فرسٹ اسیسمنٹ میں بہت سے بچوں نے بہت اچھا لکھا، لیکن کچھ بچے ایسے بھی تھے جن کی لینتھ 9th کلاس کے بورڈ پیٹرن کے اکارڈنگ نہیں تھی۔ تو اب آپ فائدہ اٹھائیں کہ آپ کو گھر بیٹھے ہوئے آپ بار بار لکھ کر اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں، تو اس کو لکھ کر اس کی مشق کریں تاکہ آپ کی رفتار جو ہے لکھنے کی وہ بھی تیز ہو، آپ کی جو ملائی غلطیاں ہیں وہ بھی دور ہوں، اور اس کے علاوہ وہ رفتار جس سے ہم بورڈ میں پیپر لکھتے ہیں اس کے اکارڈنگ آپ کی وہ ہو سکے۔
مشق ہو سکے اس کے اکارڈنگ۔ جی تو بیٹا مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ اللہ حافظ۔ اس کو ریوائز کریں اور لکھ کے پریکٹس لازمی کریں۔